اس کے بعد ذوالقرنین کا تذکرہ ہے کہ بہت بڑے بادشاہ گزرے ہیں, پوری دنیا فتح کی انہوں نے, حضرت ذوالقرنین نے. قرآن کہتا ہے زمین کے مشرق کی انتہا میں بھی پہنچے اور زمین کے مغرب کی انتہا میں, اور ایک ایسی قوم کے پاس پہنچے ذوالقرنین کہ وہ قوم حضرت ذوالقرنین کی زبان نہیں سمجھتی تھی. تو ترجمان کے ذریعے اس قوم سے بات ہوئی, اس قوم نے کہا کہ آپ بڑے طاقتور بادشاہ ہو, ہم ایک مصیبت میں مبتلا ہیں, آپ اس سے ہمیں بچائیں. وہ مصیبت کیا ہے؟ انہوں نے کہا یاجوج ماجوج ایک قوم ہے جو زمین میں فساد مچا رہی ہے, تو آپ ہمیں اس سے کیا کریں, اس کے شر سے بچا لیں. تو حضرت ذوالقرنین نے جو پہاڑوں کی وادیاں تھیں نا ان کے درمیان لوہا اور سیسا گرم کر کے, بڑا مشکل کام ہے یہ پہاڑوں کو لوہے اور سیسے سے بند کرنا, اس قوم کو پیک کر دیا, سیل پیک, کہ یہ قوم اب قیامت تک نکل نہ سکے اور دنیا ان کے شر سے محفوظ رہے. دو جگہ قرآن میں یاجوج اور ماجوج کا تذکرہ ہے. حدیث میں آتا ہے کہ وہ جو یاجوج اور ماجوج ہیں اتنی کثرت سے ہیں, وہ کیا کرتے ہیں, دیوار کو چاٹتے ہیں روزانہ ختم کرنے کے لیے, کہ یہ دیوار چاٹ چاٹ کے کیا کرو, ختم کرو. اور وہ جب ختم ہونے کے قریب رہتی ہے تو وہ کہتے ہیں اب ہم کل اس کو چاٹیں گے اور انشاءاللہ نہیں کہتے, تو جب اگلا دن آتا ہے تو دیوار واپس اسی طرح ہو چکی ہوتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرب قیامت میں وہ یہ کہیں گے کہ انشاءاللہ اس دیوار کو ہم کل ختم کر دیں گے. تو جب انشاءاللہ کہیں گے کہ اللہ نے چاہا, کیونکہ وہ مسلمان نہیں ہے وہ قوم, جب اللہ نے چاہا کہیں گے تو وہ دیوار اگلے دن کیا ہو جائے گی, ختم. اور قرآن میں آتا ہے کہ پھر وہ زمین میں پھیل جائیں گے. وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْضٍ, اتنی کثرت سے زمین میں, وہ بہت بڑی تعداد ہوگی ان کی, بہت بڑی تعداد, زمین میں ایسا فساد مچائیں گے کہ لوگوں کا جینا حرام کر دیں گے, گھس رہے ہوں گے ایک دوسرے کے اندر, اتنی کثرت سے ہوں گے. فرمایا اور پھر حدیث میں آتا ہے, یہ تو قرآن میں ہے نا کہ اتنی کثرت سے ان کو چھوڑ دیا جائے گا, حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب نازل ہوں گے تو پھر یاجوج ماجوج کو ختم کریں گے, ان کی لڑائی ہوگی, وہ اللہ سے بد دعا کریں گے. پھر حدیث میں آتا ہے کہ اتنی لاشیں جب وہ مریں گے نا, اتنی لاشیں ہوں گی کہ ان کی لاشوں کی کثرت سے زمین میں بدبو اور تعفن پھیل جائے گا, اور اتنی لاشوں کو ٹھکانے لگانا مسلمانوں کے بس میں نہیں ہوگا. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ سے دعا کریں گے, بارشیں برسیں گی, سیلاب آئیں گے جن میں ان کی لاشیں بہ بہ کے ٹھکانے لگیں گی. تو پھر اس کے بعد دنیا سے کفر کا خاتمہ ہو جائے گا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی معیت میں ایسا زمین میں پھر انصاف پھیلے گا, ایسا انصاف پھیلے گا, ایسی اللہ کی عبادت ہوگی کہ برکتیں نازل ہوں گی, ایک انگور کا دانہ اتنا بڑا پیدا ہوگا کہ لوگ اس کو سیراب کر کے, ایک انگور کے دانے سے کئی کئی آدمی سیراب ہوں گے, اتنے بڑے بڑے انگور پیدا ہوں گے. کیونکہ جب تقویٰ ہوگا نا زمین میں تو برکتیں آسمان سے نازل ہوں گی, پھلوں کے سائز بڑھ جائیں گے, ان کے ذائقے بڑھ جائیں گے. ابھی تو دیکھو چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں, پبلک بھی چھوٹی ہوتی جا رہی ہے, قد چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں. وہ ٹھگنی سے ایک آدمی کی شادی ہوئی, کسی چھوٹے قد کی عورت سے, بچے اتنے اتنے سے, اب وہ ماں بچوں کو کھلا رہی ہے کھلا رہی ہے, بڑے ہی نہیں ہو رہے وہ ماں پہ گئے قد میں. تو وہ شوہر جل کے اپنی بیوی سے کہتا ہے یہ بڑے نہیں ہوں گے, ان کو جتنا کھلائے گی یہ اور چھوٹے ہو جائیں گے. کہتا ہے ان کے ساتھ پودے لایا تھا وہ بڑے ہو گئے اور یہ اتنے کتنے. یہ کوئی پرانے زمانے کا ہم نے کلپ سنا تھا. تو ہر چیز جو ہے نا اس کی برکت کیا ہو رہی ہے, ختم. اب آپ دیکھو, ہمیں یاد ہے بچپن میں جب روٹی پکتی تھی نا کچن میں خوشبو آتی تھی دور تک, اب روٹی میں خوشبو ختم ہو گئی ہے. تو برکتیں ختم ہو رہی ہیں, ذائقے ختم ہو رہے ہیں. ہری مرچوں میں مرچیں نہیں ہیں, میں ہری مرچوں کا عاشق ہوں, میں کھانے میں ہری مرچ کے بغیر کھاتا نہیں ہوں, اور ایسے چباتا ہوں ایسے ایسے کر کے. مجھے لوگ دیکھتے ہیں, ایک دفعہ میں ہوٹل میں گیا تو میں نے کہا ہری مرچیں لے آؤ, وہ مذاق سمجھتے ہیں, وہ ایک اٹھا کے لے آتا, میں کہتا بھائی ہری مرچیں لے کر آؤ یار. اس نے غصے میں نا پوری پلیٹ بھر کے لے آیا, تو میں کھا گیا, میں تو چاہ ہی رہا تھا کہ پلیٹ بھر کے لے کر آؤں. تو حیران ہو رہا یار, یہ تو میں سمجھتا تھا کہ مذاق کر رہا ہے. تو لیکن اب ہری مرچوں میں ذائقہ, چھ سات چبا جاؤ اس کے بعد کوئی ایک آدھ نکلتی ہے. ہر چیز میں ذائقہ کیا ہو رہا ہے, اس کا گناہوں سے بھی بڑا گہرا تعلق ہے. کچھ تو یہ کھاد واد کے اثرات ہیں, کچھ ہماری بدعمالیاں بھی ہیں. چیزوں کے ذائقے کیا ہو رہے ہیں, ختم ہو رہے ہیں. تو انار حدیث میں آتا ہے اتنا بڑا پیدا ہوگا کہ انار کا جو چھلکا ہے نا
उसमें उसको लोग साहिबान के तौर पे इस्तेमाल करेंगे, इतने बड़े बड़े छिलके लोग उसमें बैठ के छांव के तौर पर रखेंगे, इतने बड़े अनार पैदा होंगे और ऐसे जायकेदार। तो ये कुछ अलामात थी जो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बयान की। इस पर फिर कभी बयान करेंगे अलामात क़यामत पर, क़यामत की अलामात में क्या क्या हैं। तो ये एक मुस्तकिल टॉपिक है, इसमें लोगों ने मौजू मनगढ़ंत किस्से बहुत बनाए हुए हैं, सही रिवायतें कम हैं और जो मौजू मनगढ़ंत किताबें और अपनी तरफ से किस्से कहानियाँ बना के, वरना ये एक मुस्तकिल टॉपिक है। कुरान और सुन्नत में इस पर बहुत कुछ बयान किया गया है। तो खैर, असहाब कहफ का ये वाकया था और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ये वाकया। हाँ, तो अच्छा, ये जो याजूज माजूज हैं, बाज़ लोग ये इश्काल करते हैं कि अब तक साइंसदानों को तो नज़र आए नहीं है, ये ज़मीन में जो सयाह हैं जो घूम, उनको तो नज़र आए नहीं है, सेटेलाइट सैारे भी हो गए। तो याद रखो, इंसान ने ये दावा करना गलत है कि ज़मीन का एक एक चप्पा देख लिया, ऐसा नहीं है, ये दावा ही गलत है। गूगल मैप से जब तक देखेंगे नहीं ना जाके, और देखने में आसान नहीं है, और ये भी मुमकिन है कि अल्लाह ने उसको गूगल मैप से छुपा दिया हो, पर्दे में रखा हो, वो पैक भी हो गए होंगे कि वो ऊपर से नज़र नहीं आ रहे होंगे। और बाज़ लोग ये कहते हैं कि ये चाइनीज़ है ना, ये याजूज माजूज हैं। तो मुझे नहीं पता, मुमकिन है, मेरी तहकीक नहीं है, कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि ये भी पहाड़ों के अंदर हैं और ये भी इतने ज़्यादा हैं कि जब ये आएंगे ना चिंग चिंग पोंग पोंग करके पूरी दुनिया में। लेकिन बहरहाल एक कौम है, हमारा इस पर ईमान है कि वो एक कौम है जो क़ुर्ब क़यामत में ज़मीन में फैल जाएगी और फसाद मचाएगी, बहुत ज़्यादा फसाद।